السلام علیکم سامعین، 24 ربیع الاول اور 28 ستمبر ہے۔ خبر کا عنوان ہے حزب اللہ رہنما حسن نصر اللہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، یہ دعویٰ اسرائیل کی فوج نے کیا ہے۔ ادھر خود حزب اللہ کے ذرائع نے یا لبنان کے ذرائع نے یا ایرانی کسی خبر سے ایجنسی نے ابھی تک اس بارے میں کوئی باضابطہ خبر نامہ جاری نہیں کیا ہے۔ خبروں میں دعویٰ یہ بھی کیا گیا ہے کہ حزب اللہ کے صدر دفتر پر جب حملہ کیا گیا تو وہاں کئی ایرانی فوج کے جنرل موجود تھے، وہ بھی مارے گئے ہیں، جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ایران نے اس کی تردید کی ہے کہ کوئی ایران کا اس طرح کا فوجی جنرل نہیں مارا گیا ہے۔ بہرحال حزب اللہ لیڈر حسن نصر اللہ کے بارے میں دعویٰ ہے کہ وہ مارے گئے ہیں۔ حزب اللہ نے خود اس بارے میں کوئی باضابطہ بیان جاری نہیں کیا ہے۔